أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرین السلام علیکم انشاءاللہ آج ہم یوم عاشورہ کا ایک خاص وظیفہ سیکھیں گے یوم عاشورہ کے دن کسی وقت بھی باوضو ہو کر یوم عاشورہ کے دن کسی وقت باوضو ہو کر 70 مرتبہ یہ دعا حسبی اللہ ونعم الوکیل حسبی اللہ ونعم الوکیل حسبی اللہ ونعم الوکیل یوم عاشورہ کے دن کسی وقت باوضو ہو کر 70 مرتبہ یہ دعا پڑھے گناہوں کے مغفرت کے لیے یہ وظیفہ پڑھنا بہت افضل ہے گناہوں کی مغفرت کے لیے یہ وظیفہ پڑھنا بہت ہی افضل ہے